بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنی ہو تو 41 بار سورہ اخلاص اور 11 بار اول اور آخر درود شریف پڑھ کر اس شخص کا تصور کر کے سو جائے۔ صرف جائز مقصد کے لیے، ناجائز کے لیے کریں گے تو سخت نقصان ہوگا۔ مسلسل 41 دن یہ عمل کرنا ہے۔